बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जी मैं यहाँ पर लाहौर हाई कोर्ट में पेश हुआ हूँ। मेरे कागजात नामजदगी जो हैं उनके ऊपर एतराज़ ये लगा था कि मैंने जो एसेट शो किए हैं उसमें 3 गाड़ियों का जिक्र, 2 गाड़ियों का और 1 मोटरसाइकिल का जिक्र नहीं किया और मैंने सिर्फ 1 गाड़ी के बारे में बताया है। तो मैं बड़ा वाज़ेह कहना चाहता हूं कि मेरे पास जो गाड़ी मौजूद है मैंने उसका ही कानूनी तौर पर बताना है, और जो गाड़ी या मोटरसाइकिल सेल हो गया है, गाड़ी मेरी आज से 1 साल पहले सेल हुई है और मोटरसाइकिल जो है वो अगर 2015 में सेल हुआ है तो मैं उसका क्यों लिखूंगा एसेट के अंदर। तो मेरे ऊपर ये एतराज़ था, उसमें नोटिस हो गया। दूसरे नंबर पर ये बताता जाऊं कि आज जो मुख्तलिफ अहम केसेस हैं उनकी समाअत का थोड़ा जिक्र करना चाहता हूं। नंबर 1, साइफर केस, जिस तरह उस केस को चलाया गया है, जिस तरह अदालत ने उस केस में कार्रवाई की गई है, आपने बड़ा वाज़ेह देखा कि अमेरिका से एक लेटर आया, साइफर आया, धमकी मिली कि इमरान खान साहब की हुकूमत को हटा दो। तो जिन लोगों ने साजिश की, बजाय ये कि उनके ऊपर केस बनाया जाता, FIR दर्ज होती, बल्कि इमरान खान साहब के ऊपर केस बनाकर उन्हें अंदर डाल दिया गया। और फिर आप देखें कि अदालत ने जिस तरह से कार्रवाई चलाई है और जिस तरह से हुकूमत ने नोटिफिकेशन निकाले हैं जेल के अंदर समाअत के हवाले से, तमाम नोटिफिकेशंस को इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कलअदम करार देते हुए और तमाम कार्रवाई को दोबारा अगस्त के ऊपर रिवर्ट किया। उसके बाद उसी तरह से दोबारा जो जज साहब हैं वो उस केस को चला रहे हैं और आपने देखा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने दोबारा उसके अंदर स्टे दे दिया कि आप जिस तरह से ट्रायल चला रहे हैं इस तरह से ट्रायल नहीं चल सकता। तो ये अदालतों की पोजीशन है। और बाकी आप देखें कि लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से जो हमने सुप्रीम कोर्ट से रजू किया था, जिसमें वाज़ेह तौर पर इलेक्शन कमीशन को हदायत हुई थी कि इनको सुन के इनके जो ग्रीवियंसेस हैं वो सारे हल किए जाएं और उसके ऊपर कार्रवाई की जाए। अच्छा पंजाब सर, ये बता दें कि आज आखिरी रोज़ है अपीलें फाइल करने का। NA 122 से इमरान खान के कागजात मुस्तरद हुए थे। सोशल मीडिया पे ये बातें चल रही हैं कि इमरान खान के जो वकील हैं वो उन्हें दुरुस्त गाइड नहीं कर रहे या उनसे कुछ चीज़ें छुपा रहे हैं क्योंकि उनकी अभी तक अपील फाइल नहीं हुई। तो क्या इसमें कितनी सदाकत है कि उनके जो लीगल टीम है इमरान खान को दुरुस्त गाइड नहीं कर रही? देखें, पहली बात तो यह है कि इमरान खान साहब के पेपर जो हैं वो मुस्तरद नहीं हो सकते थे। वो वजह क्या है मुस्तरद होने की, आप वही देखें कि नवाज शरीफ साहब को देखें। बात यह है जो आप मेरे भाई से सवाल किया, थोड़ा सा मैं उसके अंदर ऐड करना चाहूँगा, वो ये है कि अगर नवाज शरीफ साहब के पेपर एक्सेप्ट किए जाते हैं, हालांकि वो इस वक्त ताहयात नायल हैं, सुप्रीम कोर्ट ने उनकी देखें एतराज़ जो है जहाँ पर दायर किए हैं, आप समझते हैं कि उसके ऊपर फैसला हमारे हक में हुआ है। मैंने मरीम नवाज साहबा के हवाले से जो दरख्वास्त दी थी उसमें ये एतराज़ लगाया था, लेकिन वो दरख्वास्त खारिज कर दी गई और मेरे ऊपर एतराज़ लगाया गया कि इन्होंने गाड़ियों के हवाले से तफसील जो है वो नहीं दी। दूसरे नंबर पर बात यह है जो आपने सवाल किया, उसको मैं इख्तिताम दूँ और फिर आपसे इजाज़त चाहूँगा कि इमरान खान साहब के जो पेपर्स हैं उसी बुनियाद के ऊपर रिजेक्ट किए गए ना कि ये सज़ा याफ्ता हैं और सज़ा तो सस्पेंड होगी, कन्विक्शन नो डाउट बाकी है। आप ये भी देख लें कि नवाज शरीफ की जो ताहयात नाइली है वो भी बाकी है, वो भी ख़त्म नहीं हुई और किसी और केस में उसका नोटिस लेकर उसके ऊपर उसको एल करने के लिए जो इमरान खान साहब ने ये कहा था कि लंदन एग्रीमेंट ये हुआ है, वो यही था कि बाहर एक प्लान बन रहा है कि इसको लाया जाएगा, मुझे अंदर डाला जाएगा, PTI के ऊपर क्रैकडाउन किया जाएगा और इस बादशाह साहब सलामत को उस मनसब के ऊपर बिठाने के लिए हर हरबा किया जाएगा। आप देख लें कि इमरान खान साहब की नायली वाली दरख्वास्त जो है वो क्यों नहीं फिक्स हो रही, उसके ऊपर क्यों नहीं फैसला आ रहा। इमरान खान साहब की नायली वाली दरख्वास्त पे फैसला आए और खान साहब की नायली ख़त्म की जाए, ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी कहा, बल्कि सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा कि आप किसी को इस बुनियाद के ऊपर कि एक माइनर मुकदमा है, ये बेल जो कि उसके अंदर जो है ऑफेंस लगाए गए हैं, सेक्शन जो 5 लगाया गया था साइफर केस के अंदर, वो जो सेक्शन 5 है उसका इतलाक ही नहीं होता कि किसी और मुल्क को फ़ायदा ही नहीं पहुंचा।
تو اس بنیاد کے اوپر آپ عمران خان کو جیل میں نہیں رکھ سکتے. اسی بنیاد کے اوپر ان کی بیل ایکسیپٹ ہوئی تھی, اور اگر اسی بنیاد کے اوپر کہ عمران خان صاحب کو نائل رکھا جائے اور وہ الیکشن میں حصہ نہ لے سکیں, اور دوسری طرف کسی اور کیس میں نواز شریف کو سہولت دینے کے لیے وہ کیس ٹیک اپ کیا جائے, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ انصاف کا دورہ نظام ہے, اور عمران خان صاحب کی ڈسکوالیفیکیشن والا معاملہ ختم ہو, ان کو حصہ ملنا چاہیے, اور یہاں پر جو درخواستیں ہیں وہ ایکسیپٹ ہونی چاہیے. انشاءاللہ آپ کو رائے صاحب نے بتایا کہ دوران آرگومنٹ ساری تفصیلات دی جائیں گی, اور ہم امید رکھتے ہیں, عدالتوں کے پاس اس لیے آتے ہیں کہ ہمیں امید ہوتی ہے کہ وہ انصاف فراہم کریں, اور اس قوم کو انصاف فراہم کیا جائے گا. یہ جمہوریت کے اوپر حملہ ہے, اور جمہوریت کے اوپر یہ حملے بند کیے جائیں. اس وقت جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ الیکشن کمیشن ہو, نگران حکومت ہو, جس طرح سے انہوں نے کارروائی کی, اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے بھی کہا کہ ایسا لگ رہا ہے کہ نگران حکومت جو ہے وہ انتخابات کو ڈی ریل کرنا چاہتی ہے. اس سے زیادہ اور کیا بات ہوگا؟ اگر آنکھیں بند کر لیں, ہم یہ کہیں کہ یہ دن ہے اور آگے والا کہے کہ نہیں رات ہے, وہ دن پوری قوم کہے یہ دن ہے, تو پھر نہ مانے تو پھر آپ کی مرضی ہے. صاحب یہ بتائیے کہ آپ کا مقابلہ مریم نواز سے ہے ایک حلقے میں, آپ نے 3-4 حلقوں سے کاغذ جمع کروائے ہیں, تو آپ مریم نواز کے مقابلے میں الیکشن لڑنے کے لیے تیار ہیں, یا عمران خان نے آپ کو گو ہیڈ دیا ہے کہ آپ نے مریم نواز کے مقابلے میں الیکشن لڑنا ہے, یا حلقہ تبدیل کریں گے؟ دوسری جانب صنم جاوید نے بھی مریم نواز کے خلاف جو ہے وہ دائر کی. لگتا ہے پوری پی ٹی آئی مریم نواز کے پیچھے پڑ گئی ہے. دیکھیں, مریم نواز جو ہیں وہ پہلے یہاں سے بھاگی ہیں, ان کو مختلف مقدمات میں آپ نے دیکھا کہ نئے مقدمات ان کے اوپر درج کر دیے گئے ہیں, اور آپ نے یہ بھی دیکھا کہ یہ بھاگ کے وہاں پر سرگودا میں گئی ہیں. جو ہی وہاں خان کا ایک چھوٹا سا جو ہے وہ ورکر یا ایک سامنے آیا, تو انہوں نے وہاں سے بھی بھاگنے کا مظاہرہ کیا, اور اس بھاگنے کی واضح اگزامپل یہ ہے کہ انہوں نے اعتراض لگایا میرے اوپر کہ کسی نہ کسی طریقے سے تمام جو سرگودا کے جتنے ادارے تھے وہ لگے ہوئے تھے کہ کوئی ایسی چیز نکالی جائے کہ عمران خان کے اس وکیل کا مقابلہ نہ ہو مریم نواز صاحبہ سے. سروے آیا ہے تو 7% رزلٹ آیا ہے مریم کا, باقی پی ٹی آئی ہے. اور اگر یہ سمجھتے ہیں کہ واقعی ان کی پاپولیرٹی ہے اور واقعی ان کی مقبولیت ہے, تو پھر سیاسی میدان میں مقابلہ کریں نا. پھر کبھی بلے کے اوپر اٹیک کر کے, کبھی الیکشن کے وہ ہمارے پرپوزر اور سیکنڈریز کو اٹھا کے, کبھی جو ہے ہمیں سرٹیفائڈ. میں سرگودا کی آر او کے حوالے سے بتانا چاہتا ہوں کہ انہوں نے کہا کہ میرے پاس مور ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے جی, وہ مور پھر جو ہمارے دوست ہیں انہوں نے ساتھ مل کے ان کے عملے کے ساتھ جا کر وہ مور بنوا کے دی, پھر وہ مور لگی اور پھر مجھے کاپی ملی ہے. یہ کیوں کر رہے ہیں؟ پھر آئیں نا میدان میں مقابلہ کریں. اور ابھی بھی آرڈر نہیں دے رہی ہے جو ہمارے آروز ہیں مختلف کینڈیڈیٹس کو, جہاں ہمارے یہ سمجھتے ہیں کہ مقابلہ اور اسٹرانگ کینڈیڈیٹ ہے, ان کے آروز آرڈر ابھی بھی پرووائڈ نہیں کر رہے. ہم نے ریٹیں بھی کی ہیں, پولیس کو واضح ڈائریکشن بھی ہو چکی ہے, اور اس کے باوجود بھی وہ کاپیز نہیں دے رہے. اب تک تحریک انصاف کے جتنے امیدوار تھے, تقریباً 800 سے زائد امیدوار تھے جن کے نامینیشن پیپر ریجیکٹ ہوئے ہیں, کتنے امیدواروں کی اپیلیں فائل ہو چکی ہیں؟ آپ کے پاس کیا ڈیٹیل ہے؟ ڈیٹیل بھی اکٹھی کی جا رہی ہے, مختلف شہروں میں ہو رہی ہیں, اور آج لاسٹ ڈیٹ ہے, انشاءاللہ فائنل شام تک ہو جائے گا. ابھی بھی آپ دیکھیں کہ یہاں دائری برانچ میں بڑی لمبی لائن لگی ہوئی ہے. نہیں, آپ کہہ رہے ہیں کہ آر او فیصلے نہیں دے رہے, تو پھر اپیلیں کیسے دائر ہو رہی ہیں؟ نہیں, میں نے کہا جہاں اسٹرانگ ہمارے کینڈیڈیٹ ہیں. نہیں, میں اس کے اوپر بتانا چاہوں گا, وہ بات یہ ہے کہ جہاں پر فیصلے نہیں دے رہے وہاں پر ہم لگا رہے ہیں فارم 32 اور 33, جو پہلے لسٹ لگی تھی یا جو بعد میں اناؤنس کی گئی کہ اس لسٹ میں آپ کا نام نہیں آیا, ہم وہ لگا کے جو ہمارے پاس کوئی بھی ایک ایویڈنس یا کوئی بھی چیز ہے ہم ساتھ لگا کر فائل کر رہے ہیں, اور وہاں پر بتا رہے ہیں کہ یہ ہمیں اس کی کاپیاں نہیں دی جا رہی. اور اگر کوئی کاپی لینے جائے اور اسے اغوا کر لیے جائے تو کیا یہ الیکشن ایکٹ کے اندر لکھا ہوا ہے؟ دوسرے نمبر پر بات یہ ہے کہ جو تمام حلقے ہیں, ہر حلقے سے جو امیدوار ان پرسن اس کو کیا گیا, اس کی درخواست ریجیکٹ کی گئی ہے, ہر ایک شخص اپنے اپنے طور پر وہاں پر جا رہا ہے, کیونکہ یہ ایک پٹیشن نہیں ہے کہ اس کے اندر تمام لوگوں کے نام ڈالنے ہیں. میں ہوں, رائے صاحب ہیں, عمیر صاحب ہیں, کوئی بھی ہے, تو وہ سارے اپنے اپنے حلقوں سے خود جو ان کے اوپر اعتراض لگا ہے وہ پٹیشن دائر کر رہے ہیں. لیکن معاملہ یہ ہے کہ یہ ٹائم دیا گیا ہے 10 تاریخ تک, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر 3 دن تھے یہ درخواستیں دائر کرنے کے حوالے سے, تو 3 دن کے اندر ہی ان کے اوپر فیصلہ ہونا چاہیے تھا. 3 دن کے اندر فیصلہ اس لیے ہونا چاہیے تھا کہ پہلے یہ لیٹ کیا گیا. آپ کو پتہ ہے کہ بلے کے نشان کے اوپر جو معاملہ اٹھایا گیا کہ لوگوں کے اندر ایسی لہر پیدا ہو اور وہ یہ سمجھیں کہ پتہ نہیں بلے کا نشان ملے گا یا نہیں ملے گا, خان صاحب کو ڈسکوالیفائی کیا ہے, وہ پتہ نہیں آئیں گے یا نہیں آئیں گے, پتہ نہیں ان کو امیدوار ہوں گے یا نہیں ہوں گے. ابھی بھی پی ایم ایل این یا باقی ساری جماعتیں کمپین حلقوں میں کر رہی ہیں,
उनके कोई कागजात नामजदगी मुस्तरद नहीं है। हमें 10 तारीख तक लटकाया गया है ताकि लोग जो हैं उस वक्त तक यही रहें कि पता नहीं कौन हमारा उम्मीदवार आएगा। आप देखें कि 1 महीना टाइम रह गया है और इस वक्त तक हमारे उम्मीदवारों के हवाले से अदालतों में मामला पेंडिंग है, क्लियर ही नहीं हो रहा, और वो इतराज़ लगाए गए हैं जो किसी PMLN के एक बंदे के ऊपर नहीं लगाए गए। मैं ये समझता हूँ कि फ़ौरन अभी अदालतों के पास अगर 10 तारीख के लिए टाइम है तो ये 1-2 दिन के अंदर अंदर फैसला करें ताकि इस कौम को इंसाफ मिल सके। थैंक यू।